अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोइन अहमद है और मैं इस YouTube चैनल अब्दुल मन्नान ऑफिशियल की टीम का एक मेंबर हूं। आज हम इस YouTube चैनल की तारुफी वीडियो आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। इस वीडियो के 3 हिस्से हैं। नंबर 1, हाफिज अब्दुल मन्नान का मुकम्मल तारुफ क्या है। नंबर 2, इस YouTube चैनल के मकासद क्या है। नंबर 3, इस चैनल पर मौजूद हर वीडियो किन मराहिल से गुजर कर बनती है और उन पर कितनी मेहनत होती है। हाफिज अब्दुल मन्नान का मुकम्मल तारुफ। तालीमी काबिलियत। नंबर 1, LLB पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर पाकिस्तान। नंबर 2, MA सियासियात पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर पाकिस्तान। नंबर 3, MA अबलागियात गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद पाकिस्तान। नंबर 4, LLM गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद पाकिस्तान। मकाला जारी है। अब्दुल मन्नान बैक वक्त 2 पेशों से मुंसलिक हैं। नंबर 1, वकालत। नंबर 2, शोबा अबलागियात। वकालत के शोबे की बात की जाए तो क्रिमिनल केसेस से मुताल्लिका वकालत करते हैं और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन फैसलाबाद पाकिस्तान के मेंबर हैं। शोबा अबलागियात की बात की जाए तो यहाँ भी एक तवील तजुर्बा रखते हैं। प्रिंट मीडिया की बात की जाए तो पाकिस्तान के तकरीबन 7 अखबारात में आपके कॉलम और 3 बड़े मैगजीनों में बैनुल अक़वामी मौज़ूआत पर फीचर छपते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपके किरदार की बात की जाए तो FM 94 फैसलाबाद में तकरीबन 4 साल बतौर रेडियो जर्नलिस्ट और प्रेजेंटर काम कर चुके हैं। आपकी आवाज और तर्ज बयां के बायस लाखों लोग आपको सुनना पसंद करते हैं। टेलीविजन का जिक्र किया जाए तो फिल वक्त आपका ताल्लुक सिटी न्यूज नेटवर्क के साथ है, जिसमें आप मुआशरे में जराइम की रोकथाम के हवाले से प्रोग्राम करते हैं। साथ ही साथ मुख्तलिफ सियासी और समाजी मौज़ूआत पर बतौर मेजबान टीवी स्क्रीन पर नजर आते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के बड़े इवेंट्स में हजारों लोगों की मौजूदगी में बतौर मेजबान अपने फराइज सरअंजाम दे रहे हैं। बतौर मेजबान सैकड़ों महफिलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुके हैं। इसके अलावा आप एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हैं। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बनाई जाने वाली डॉक्यूमेंट्रीज में आपकी आवाज को खास अहमियत हासिल है। लिखारी होने के हवाले से बात की जाए तो आप कॉलम निगार, ड्रामा राइटर, स्क्रिप्ट राइटर और शायर भी हैं। आजकल इसी YouTube चैनल के लिए पाकिस्तान के कौमी शायर अल्लामा इकबाल की शायरी की तशरीह कर रहे हैं। पहली किताब मुकम्मल होने पर बाकायदा तौर पर दुनिया भर में अब्दुल मन्नान के जुमला हकूक के साथ पब्लिश की जाएगी। इसके अलावा ज़माना तालिब इल्मी में आप एक बेहतरीन मुकर्रर रह चुके हैं और 34 बार ऑल पाकिस्तान मुबाहिसाजात में जीत चुके हैं। आजकल पाकिस्तान में होने वाले मुबाहिसाजात में बतौर जज अपनी खिदमत दे रहे हैं। आप मोटिवेशनल स्पीकर के नाते नई नस्ल की जिंदगियां बदलने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। आइए मिलते हैं हाफिज अब्दुल मन्नान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तकरीबन 1 साल इस चैनल को बनाए हुए हो चुके हैं और आज बाकायदा तौर पर अब्दुल मन्नान YouTube की स्क्रीन पर आपको खुशामदीद कहता है। सबसे पहला सवाल आपके जहन में ये होगा कि शायद जो आवाज़ आप पहले वीडियोस में सुन चुके हैं ये उससे थोड़ी सी मुख्तलिफ है। थोड़ी सी मुख्तलिफ इस तरह से है कि उस आवाज़ को हम एक सॉफ्टवेयर में डालने के बाद उसका ट्रीटमेंट करते हैं और उसके बाद उसमें 1-2 इफ़ेक्ट्स लगाए जाते हैं, जिसके बाद वो आवाज़ मज़ीद मुतासिरकुन बन जाती है। वो वीडियो बनाने का प्रोसीजर क्या है और किस तरह से वो बनाई जाती है उसकी बात हम बाद में करेंगे। पहले हम इस पर बात कर लेते हैं कि आज तकरीबन 1 साल के बाद, चूँकि नवंबर 2017 में मैंने ये चैनल बनाया था और आज नवंबर 2018 चल रहा है और अब आपके सामने इस चैनल की इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाकर पेश की जा रही है। इसके साथ साथ मैं आपसे माजरत खा भी हूँ कि तकरीबन 2 महीने तक चैनल पर वीडियो नहीं आ सकी। उसमें मेरी कुछ मसरूफियात बहुत ज़्यादा थी और मैं बाकायदा तौर पर वो वीडियो जिस तरह से एक आप कहते हैं कि तसल्ली के साथ उसका तर्जुमा या उसकी तशरीह बाकायदा तौर पर की जानी चाहिए, उसका वक्त मुझे नहीं मिल सका और मैं उस पर काम नहीं कर सका। लेकिन बग़ैर वक्त ज़ाया किए आज आपके सामने ये वीडियो और जो इसको बनाने का मकसद है वो ये है कि इस चैनल के मकासद बयान किए जाएं कि हम इस चैनल को क्यों बनाना चाह रहे थे या क्यों इसको बनाया गया। और मेरे तारुफ से आप आगाह हो चुके हैं पहले से ही, तो अब हम बात कर लेते हैं कि इस चैनल को बनाए जाने के मकासद क्या हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि तकरीबन 1 साल इस चैनल को हो चुका है और तकरीबन 54 से 55 वीडियोस जो हैं वो इस चैनल पर अभी तक अपलोड की जा चुकी हैं।
سب سے پہلی بات بنیادی، اور وہ یہ ہے کہ میں جتنی بھی تشریح کرتا ہوں وہ اپنی عقل کے مطابق جو مجھے اللہ نے علم عطا کیا ہے میں اس کے مطابق پوری ایمانداری کے ساتھ کوشش کرتا ہوں کہ صحیح طریقے سے آپ کے سامنے پیش کر سکوں اور وہی مطلب آپ کے سامنے بیان کیا جا سکے جو اقبال اپنی شاعری میں کہنا چاہ رہے ہیں۔ مجھ سے پہلے بہت سے شارحین انڈیا میں بھی اور پاکستان میں بھی ہیں موجود جنہوں نے حضرت علامہ محمد اقبال کی تشریح کی ہے اور بہت بہترین کی ہے، لیکن میری یہ کوشش ہوگی کہ آپ کو اس انداز میں تشریح اور اس کا مکمل جو مفہوم ہوتا ہے کسی بھی شعر کا وہ اس طرح سے بیان کیا جائے کہ آپ کو اس کی ایک ایک پوائنٹ، ایک ایک اینگل اور ایک ایک زاویے سے پتہ چل سکے کہ اقبال کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ اور اس میں ایک اور بات وہ یہ کہ انتہائی آسان جو ہے وہ زبان استعمال کی جائے تاکہ اگر مشکل زبان استعمال کر دی جائے تو بات تو پھر وہیں کی وہیں آ گئی کہ اگر شعر سمجھ نہیں آ رہا، اشعار میں مشکل الفاظ موجود ہیں اور اسی طرح کے الفاظ اگر تشریح میں بھی شامل کر دیے جائیں تو پھر جو سننے والا ہے یا دیکھنے والا ہے وہ پڑھنے والا وہ کس طرح سے اندازہ لگا پائے گا کہ اس شعر میں کہا کیا جا رہا ہے۔ اس لیے میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ آپ کو انتہائی آسان الفاظ میں تشریح آپ کے سامنے پیش کر سکوں۔ ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے بعض اوقات میری تشریح پر کہیں غلطی ہو سکتی ہے، غلطی کا امکان بالکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کے سامنے یہ تشریح پیش کر رہا ہوں، کسی مفکر، کسی دانشور کی حیثیت سے آپ کے سامنے پیش نہیں کر رہا، لہٰذا اس چیز کا میں ہرگز دعوے دار نہیں ہوں کہ غلطی کا امکان نہیں ہے۔ تلفظ میں بھی غلطی کا امکان ہو سکتا ہے اور تشریح کو سمجھنے میں بھی غلطی کا امکان ہو سکتا ہے، لیکن اس بات کی میں آپ کو یقین دہانی کرواتا ہوں کہ جب بھی میں کسی ایک شعر میں بھی پھنس جاؤں اور دیکھوں کہ اس کی وہ تشریح جو ہے جو اصل اس کی بنتی ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہی تو مجھے ایک ایک مہینہ بھی ایک شعر کو جانچنے میں لگ جاتا ہے۔ میں مفکرین سے، دانشوروں سے اور وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اقبال کو پڑھ رکھا ہے اور سمجھ رکھا ہے، میں ان سے ضرور کنسلٹ کرتا ہوں اور ان سے مشورہ بھی کرتا ہوں اور بات بھی کرتا ہوں تاکہ وہ آپ تک پہنچایا جا سکے جو بالکل درست ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قرآنی آیات اور احادیث جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے اس کے ساتھ اٹیچ کر کے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی جو شاعری ہے وہ 3 چیزوں کا مجموعہ ہے، اور وہ 3 چیزیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے قرآن پاک۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے، اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر، اس کو سمجھنے کی کوشش کیا کرتے تھے، دیکھنے کی کوشش کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جو میسج بھیجا ہے، جو پیغام بھیجا ہے وہ کیا ہے۔ ایک تو وہ، دوسرا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی، ان کی احادیث، ان کی اسوہ حسنہ، اس سے بہت کچھ لیا گیا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر مولانا جلال الدین رومی کی حکایات۔ ان 3 چیزوں کو ملا لیں تو اس کے بعد اقبال کی شاعری جو ہے وہ نمود پاتی ہے، اس کا جنم ہوتا ہے۔ اقبال نے انہی چیزوں سے، انہی 3 جو مرکز ہیں، ان سے متاثر ہو کر اپنی شاعری جو ہے وہ لکھنا شروع کی اور اس کو بنیاد بنایا۔ بعض اوقات لوگوں کا ماننا ہے کہ شاید اگر آپ قرآن پاک سمجھنا چاہتے ہیں تو اقبال کی شاعری کو پڑھ لیجئے، یہ بالکل غلط ہوگا، ایسا ماننا نہیں ہے۔ قرآن پاک از خود الفرقان ہے، قرآن پاک کے پاس ایکسکلوسیو رائٹس ہیں کہ وہ اس کو سمجھا جا سکے۔ علامہ محمد اقبال نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے قرآن پاک سے متاثر ہو کر اپنے اشعار لکھے ہیں، اور آپ اگر سمجھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن پاک میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو علامہ محمد اقبال نے اپنے اشعار کا حصہ بنایا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ آپ کے اشعار میں ملتی ہے۔ آپ نے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، درس دینے کی کوشش کی ہے کہ دراصل اقبال فرماتے کیا ہے۔ اور تیسرا جو پوائنٹ ہے اس میں اقبال نے ہم سب کے لیے جو پیغام دیا ہے وہ یہ ہے کہ انسانیت
پر فوکس کیجئے، انسان کی وقت پر فوکس کیجئے۔ انسان ایک بہترین مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، اس لیے اپنی وقت کو، اپنی ویلیو کو پہچانیے۔ جس میں ہم خودی کے فلسفے کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے اقبال انسان کی وقت اور انسان کی ویلیو پر بات کرتا ہے، اور میں اکثر جب اقبال کے اشعار پڑھتا ہوں تو یقینی طور پر مجھے ایسا لگتا ہے کہ واقعی یہ انسان ہے جو اللہ تعالیٰ کا نائب بنا کر بھیجا گیا ہے۔ یہی وہ انسان ہے جس کی اقبال بات کر رہے ہیں کہ واقعتاً جس کو اللہ کہتا ہے کہ یہ میرا نائب ہے دنیا میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ انسان ہے جو اقبال آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ ہم انسانوں نے اپنی وقت، اپنی ویلیو، اپنی اہمیت خود ہی اپنے ہاتھوں سے گنوا دی ہے، جو کہ اقبال دوبارہ سے آپ کے اندر جگانا چاہتے ہیں۔ دوسرا مقصد میرا یہ ہے کہ جب میں زمانہ طالب علمی میں یونیورسٹی کے دور میں جب تقاریر کیا کرتا تھا، کیونکہ میں بنیادی طور پر ڈیبیٹر ہوں، تو ان تقاریر میں اردو کے تلفظ کا بہت مسئلہ رہتا تھا، اور اردو کے تلفظ کے حوالے سے بہت سی ڈکشنریز اور لغت دستیاب ہیں، لیکن ان کے اوپر اعراب لگائے جانے کے باوجود آپ کے لیے ان کو پڑھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ لہٰذا ایک مسئلہ میرے لیے یہ تھا۔ دوسرا، اردو کے مشکل الفاظ کو سمجھنا، یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا۔ جب میں اپنے طالب علمی کے دور سے گزرا تو میری تشنگی، میری پیاس اپنی جگہ پر موجود تھی، اور مجھے ضرورت تھی کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ جس سے مجھے بھی سمجھ آ سکے اور میرے بعد آنے والے جو نوجوان نسل ہے اس کو بھی اردو کی سمجھ آ سکے، اور وہ بھی جان سکے کہ اردو کا بہترین اچھا تلفظ کیا ہوتا ہے۔ تو آپ کو یہاں پر اردو کے تلفظ اور اردو کو سمجھنے کے حوالے سے میٹیریل جتنا بھی ملتا ہے، جس طرح سے اقبال نے اردو کی تجدید کی ہے، اقبال نے جو اردو زبان ہے اس میں بہت سارے نئے الفاظ جو ہیں ان کا اضافہ کیا، اور بعد میں ان کے معنی اور ان کا تلفظ جو تھا یہ آپ کے سامنے ان ویڈیوز میں آ جاتا ہے، جس سے آپ کے لیے آپ کی ووکیبلری، آپ کو پڑھنا آسان ہو جاتی ہے، آپ کو سمجھنا اردو آسان ہو جاتی ہے۔ تو دوسرا مقصد ہمارا یہ تھا۔ اس سے یہ ہے کہ جو ہمارے پاکستان میں اور بھارت میں جو اردو کے مقررین ہیں ان کے لیے بہت آسانی پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اردو کو پڑھنا بھی سیکھ لیں اور اردو کو سمجھنا بھی سیکھ لیں۔ آج کل جو کتاب ہم لے کر چل رہے ہیں وہ بانگ درا ہے، اور بانگ درا کے بعد باقی جو کتابیں اقبال نے لکھ رکھی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ جیسے ہی بانگ درا پوری ہوگی، یعنی جس کی میں تشریح کر رہا ہوں، اس کی تشریح جب مکمل ہو جائے گی تو اس کے بعد اسے باقاعدہ طور پر چھپوا دیا جائے، اور پوری دنیا میں جہاں بھی اقبال کے پڑھنے والے اقبال کو سمجھنے کی کوشش میں ہوں گے وہ اس کتاب کو پڑھ سکیں گے، اسے سمجھ سکیں گے، اور وہ پوری دنیا میں اویلیبل ہوگی۔ پاکستان میں اس کے جملہ حقوق کے لیے جو کاپی رائٹس کا ادارہ ہے وہاں سے اس کو اس کی تصدیق کروائی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وائپو جو ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی کے رائٹس کو تحفظ دیتے ہیں وہاں سے بھی ہم کوشش کریں گے کہ اس کو رجسٹرڈ کروا لیں۔ یہاں پہ ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بہت سے دوستوں کا سوال یہ ہے کہ شکوہ اور جواب شکوہ کی تشریح کہاں تک پہنچی ہے، تو یقینی طور پر اب میں دوبارہ سے اس پر کام میں نے شروع کر دیا ہے، اور ممکنہ طور پر جتنا جلدی ہو سکا میں شکوہ اور جواب شکوہ کو آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ایک اور بات جو میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں، اور وہ یہ کہ آج کی تاریخ تک جتنا بھی مواد یا جتنی بھی محنت کے ساتھ جو کچھ میں نے اس چینل پر پڑھ رکھا ہے وہ اس وقت میرے ٹیبل میں موجود ہوگا، جو میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ جو کچھ پہلے لکھا گیا پھر اس کے بعد ریکارڈ کیا گیا، اور ویڈیو کا پروسیس کیا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں۔ یہ اس وقت آپ کے سامنے پیجز موجود ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تمام پیجز پہلے لکھے گئے اور اس کے بعد ان کو ریکارڈ کیا گیا۔ یہ جتنے بھی صفحات ہیں یہ مجھے پہلے لکھنے پڑے تشریح کی صورت میں، اور اس کے بعد انہیں آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ ویڈیو کا آپ کو پروسیس بتا دیتا ہوں۔
पहला स्टेप इसमें ये होता है, जो भी कलाम डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का होता है उसकी सही मानों में तशरीह की जाती है। बाज़ औक़ात एक एक नज़्म के ऊपर 2 से 3 रातें पूरी पूरी बीत जाती हैं, क्योंकि दिन में मैं ये काम नहीं कर सकता, दिन में बाकी तमाम जो मसरूफियात हैं उनमें रहता हूँ, फिर रात को जो वक्त बचता है उसमें मैं फिर इकबाल के कलाम की तशरीह कर लेता हूँ। टाइप करने में बाकायदा एक दौरानिया लगता है, पहले उसको समझना, फिर उसके बाद उसको टाइप करना, और टाइप करने के बाद एक ऐसा सीक्वेंस बना जिससे आगे यहाँ से इन पेज से ईपीएस फॉर्म में फाइल्स को एक एक पेज को ईपीएस फॉर्म में कन्वर्ट किया जाए, और ईपीएस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद दोबारा एडोब फोटोशॉप में इसको खोला जाए और वहाँ पे इसकी पीएनजी फाइल्स बनाई जाए। एक एक स्लाइड जो आपके सामने आती है उस पर इस तरह से पीएनजी फाइल बनाई जाती हैं, और पीएनजी फाइल बनाने के बाद आप इसको एक जगह पे स्टोर कर देते हैं। फिर उसके बाद आपके पास जितना भी मटेरियल जो आपने लिख रखा होता है, तख्लीक कर रखा होता है, तशरीह की जा चुकी होती है, उसको फिर साउंड प्रूफ केबन में जाके उसको रिकॉर्ड किया जाता है। इम्तिहाने दीदाए ज़ाहिर में कोहिस्ता है तू, पासबां अपना है तू, दीवारे हिंदुस्तान है तू। जैसा कि मैं रिकॉर्डिंग की बात कर रहा था, तो रिकॉर्डिंग में पहले जब आवाज़ होती है तो वो ये आवाज़ होती है जो इस वक्त आप सुन रहे हैं। उसके बाद जब उनको इफ़ेक्ट लगाए जाते हैं तो फिर वो और मुतासिर कुन बन जाती है जो आप सुनते हैं। जिस तरह के अगर मैं पढ़ना चाहूँ, हाय बजा शेवाए तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्साए दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम, साजे खामोश हैं फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम, ऐ खुदा शिकवाए अरबाबे वफा भी सुन ले, खोगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। इस तरीकाकार के साथ हम पहले रिकॉर्ड करते हैं और उसके बाद फिर उसको ट्रीटमेंट किया जाता है। रिकॉर्डिंग के दौरान इतनी मेहनत और इतनी आप कह लीजिए मुशक्क़त और आवाज़ को बुलंद रखना इतना मुश्किल होता है कि बाज़ औक़ात जब मैं अगर आधे या 1 घंटे की रिकॉर्डिंग ऊंची आवाज़ में एक ही सतह पर कर लूं तो मेरा ठीक ठाक बीपी लो हो जाता है। हालांकि आप मेरी सेहत ठीक ठाक है, इसके बावजूद मुसलसल आपको 1 घंटा बोलना पड़ जाए तो आपका बीपी भी लो हो जाता है, आप पसीने में शराबूर भी हो जाते हैं, और उस पूरी मेहनत के बाद आपको दोबारा से उसे अपने कंप्यूटर में अपने जो सॉफ्टवेयर हैं उनमें आपको डालना पड़ता है, दोबारा से उनके बीच से गलतियां जो है उनको ख़त्म करना पड़ता है, और उसके बाद आप उसके ऊपर 2 इफ़ेक्ट लगाते हैं, एक रिवर्ब का और इको का इफ़ेक्ट है। ये 2 इफ़ेक्ट लगाए जाते हैं और इन इफ़ेक्ट्स के बाद ये आवाज़ जो है इंतहाई मुतासिर कुन बन जाती है। इस तरह ये मटेरियल पूरा हो जाता है, यानी पीएनजी फाइल्स जो आपके सामने स्क्रीन पर चलेंगी वो, और उसके बाद ऑडियो जो मैंने रिकॉर्ड करके ट्रीटमेंट करके उसके बाद उसे सॉफ्टवेयर के ज़रिए तैयार कर दिया जाता है। अब बात आती है वीडियो बनाने की। वीडियो को सीक्वेंस में डाल दिया जाता है। ऑडियो को सीक्वेंस में डालने के बाद फिर एक एक स्लाइड जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ उसके मुताबिक स्क्रीन के ऊपर स्लाइड्स को फिक्स किया जाता है, ताकि जो मैं बोल रहा हूँ वो आपके सामने आए और आपका तलफ़्फ़ुज़ भी बेहतरीन हो और आप ठीक तरीके से समझ भी सकें। तो ये एक तवील प्रोसेस होता है इस एक वीडियो को बनाने के लिए। इसलिए वो दोस्त जो ये कहते हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पर वीडियो बना दी जाए, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। और आप अब यकीनी तौर पर समझ चुके होंगे कि इन वीडियोस के ऊपर कितनी मेहनत दरकार होती है और किस तरह से मुशक्क़त के बाद ये आपके सामने पेश की जाती है। इकबाल की शायरी का निचोड़, इकबाल की शायरी में मौजूद दलाइल और हर किस्म की बहस, इंसानियत की इस्लाह के हवाले से तमाम क़वानीन जो इकबाल ने आपके सामने पेश कर रखे हैं, उनका सिर्फ एक ही निचोड़ है और वो उनके एक ही शेर में इकबाल ने बंद कर दिया है। और वो शेर है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं।
اور آخر میں ایک اور بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک اور چینل جو آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے اس کا نام ہے عبد المنان اینکر پرسن، اور سکرین کے اوپر آپ کو اس کا نام آ رہا ہے۔ اس میں یہ ہوگا کہ آپ کے سامنے صرف ایسی ویڈیوز پیش کی جائیں گی جن سے آپ کی زندگی بدل سکے، اور میری ذاتی طور پر یہ کوشش ہوگی کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں اب کچھ نہیں بچا، ان کی زندگی میں دوبارہ سے سب کچھ بھر دیا جائے، اور وہ جو چاہتے ہیں وہ کچھ انہیں مل سکے، انہیں بتایا جا سکے اور سکھایا جا سکے کہ کس طرح سے انہیں اپنی زندگی میں کامیاب ہونا ہے۔ اس لیے اس چینل کے ساتھ آپ میرا دوسرا چینل بھی سبسکرائب کر لیجئے، عبد المنان اینکر پرسن۔ اس کے اوپر جو ویڈیوز ہوا کریں گی وہ بھی آپ کی زندگی کو بدلنے میں بہت فائدہ مند ثابت ہوں گی، اور انشاءاللہ ایک دن یہ چینل اقبال کی شاعری کے حوالے سے دنیا کا سب سے بڑا اور مستند چینل ہوگا، جہاں پہ پوری دنیا میں ہر عمر کے لوگ جو بھی علم کے متلاشی ہیں، جو اقبال کی شاعری کو سمجھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ چینل سب سے بڑا پلیٹ فارم ہوگا، جہاں پہ اقبال کی تمام کتابیں تشریح کی جا چکی ہوں گی انشاءاللہ۔ اس لیے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی شاعری کو پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے میرا ساتھ دیجئے۔ عبد المنان کو اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔